बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने आज तहरीक इंसाफ की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास चेयर किया और इस इजलास में वज़ीर आज़म ने कहा कि आम इंतखाबात यानी कि कब्ल वक्त इंतखाबात की तैयारियाँ शुरू कर दी जाएँ। और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने वाज़ेह कर दिया कि आइंदा इंतखाबात में वो टिकट्स किसको देंगे, हिकमत अमली भी वज़ीर आज़म ने तैयार कर दी और इस हवाले से बड़ा फ़ैसला और बड़ा ऐलान किया है, वो भी बताएंगे। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान लाहौर पहुँचे हैं, जिसके बाद सूबाई असम्बली का इजलास 6 अप्रैल की बजाय 16 अप्रैल तक मुलतवी कर दिया गया है। वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाने में जो आलमी साजिश है, उससे एक और पर्दा भी चाक हुआ है और इसके अलावा रूस और चीन जो है वो खुलेआम वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की हिमायत में खड़े हो गए हैं और दोनों ममालिक की जानिब से अमरीका के ऊपर सख्त तनकीद की गई है। अपोजिशन जमातें ट्रेन मिस कर चुकी हैं, परेशानी में फ़िलहाल मुब्तला हैं, आखिर में इनको इलेक्शन की तरफ आना ही होगा। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट ने समाअत की है और उस समाअत से हौसला अफजा चीज़ें नहीं सामने आईं अपोजिशन के लिए। आगाज़ में नाज़रीन, तहरीक अदम एतमाद की को नाकाम बनाने के बाद, यानी कि इमरान ख़ान ने जो तहरीक अदम एतमाद को स्पीकर की रूलिंग से ख़त्म कर दिया, उसके बाद असम्बलियाँ डिज़ोल्व कर दी, फिर निगरान सेटअप के लिए ख़तूत अरसाल कर दिए, जस्टिस गुलजार का नाम सामने आ गया, जस्टिस रिटायर्ड गुलजार अहमद साहब का नाम सामने आ गया बतौर नए निगरान वज़ीर आज़म। तो उसके बाद अपोजिशन जमातें काफ़ी परेशानी में नज़र आ रही हैं, या यूँ कहें कि इमरान ख़ान मुखालिफ जो सियासी जमातें हैं वो काफ़ी ज़्यादा परेशानी में है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कल सक्खर में ख़िताब किया कारकुनों से और ऐसा लगा जैसे उन्होंने इलेक्शंस की तैयारी शुरू कर दी है, लेकिन अभी तक मौलाना फजलुर रहमान, पीपल्स पार्टी जो है, JUI जो है, वो थोड़ी सी परेशान दिखाई दे रही है उनकी तरफ से, क्योंकि एक वज़ीर आज़म का उम्मीदवार था और एक सदर का उम्मीदवार था। तो जो दोनों हैं वो उनकी शेरवानियाँ जो है वो आर्डर तो हो गया था, पार्सल नहीं, यानी कि वो मिल नहीं सका क्योंकि काम ख़राब कर दिया इमरान ख़ान ने। तो अपोजिशन तो सुप्रीम कोर्ट में चली गई, लेकिन सुप्रीम कोर्ट से भी कुछ रिलीफ ना मिलने के चांसेस जो हैं वो कुछ ज़्यादा इमर्ज हो रहे हैं। आज भी लार्जर बेंच ने समाअत की, तीसरा रोज़ है, एतवार को ये केस लगा, एतवार की शाम को, फिर पीर को, आज मंगल है। तो अभी तक कोई चीज़ क्लियर नहीं हो पाई। कल ये केस मज़ीद चलेगा और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब का कहना है कि कल शायद हम इसका फ़ैसला सुना दें, क्योंकि इसकी वजह से निगरान जो हैं वो वज़ीर आज़म की तैनाती का काम भी रुका हुआ है। एक इशारा था, समझने वालों के लिए, अक्ल वालों के लिए इशारे ही काफ़ी हैं। बहरहाल कल से दलाइल शुरू होंगे, असल में दलाइल शुरू होंगे, काउंटर नैरेटिव आएगा, जस्टिफिकेशन आएगी स्पीकर, डिप्टी स्पीकर की रूलिंग की, वज़ीर आज़म और सदर मुमलिकत के इक़दाम की। तो कल से तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो अपने दलाइल का आगाज़ करेंगे। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान का कहना है कि ये मेरा बतौर अटॉर्नी जनरल शायद आखिरी केस हो, इसलिए मैं वो तमाम आइन और कानून के दायरा कार में रहते हुए लॉ पॉइंट्स आपके साथ शेयर करूँगा। इंटरेस्टिंग पॉइंट्स होंगे। कल 11 साढ़े 11 बजे समाअत का आगाज़ होगा और आज की जो क्रक्स था वो यही था कि रियासती और खारजा के जो अमूर हैं उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट मुदाखलत नहीं करेगी। सुप्रीम कोर्ट अभी तक एक नुक्ते के ऊपर फंसी हुई है, वो ये कहती है कि हमें बताएं कि ये जो रूलिंग है क्या वो स्पीकर, डिप्टी स्पीकर का इख्तियार है। अगर रूलिंग डिप्टी स्पीकर या स्पीकर की आपका एब्सोल्यूट इख्तियार है तो आर्टिकल 69 में वो कवर है। और अगर और ये बताएं कि रूलिंग जो है वो गैर आइनी कहाँ पर है। अगर रूलिंग, और फिर ये भी पूछते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान किस तरीके से पार्लिमान के मामलात में मुदाखलत कर सकती है। जस्टिस मुनीबुर रहमान का आज एक अहम रिमार्क्स ये सामने आए। उन्होंने कहा कि अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हर मामले के अंदर इस तरीके से पार्लियामेंट की रूलिंग्स को चैलेंज करना शुरू कर दे तो फिर कोर्ट्स भर जाएंगी और फिर पार्लियामेंट का काम नहीं चल सकेगा। वैलिड बात थी। बहरहाल कल जो है वो रिमार्क्स बाज़ाब्ता तौर पर हुकूमत की तरफ से शुरू होंगे। अटॉर्नी जनरल ने तो ये कहा कि तमाम जमातों के वकला को सुन लें, उसके बाद मैं आखिर में आपकी मुआवनत करूँगा, अटॉर्नी जनरल ने कहा। और बेशक मुझे परसों का टाइम दे दें, लेकिन चीफ जस्टिस ने कहा कि नहीं, हमने कल हर हाल में इसका कोशिश करेंगे फ़ैसला सुना, क्योंकि निगरान वज़ीर आज़म की तैनाती का अमल जो है वो रुका हुआ है। इससे कुछ चीज़ें क्लियर हो जाती हैं, कुछ नहीं होती, लेकिन क्योंकि मामला सब जुडिस है, मामला ज़ेर समाअत है, इसलिए ज़्यादा खुल कर कमेंट करना मुनासिब बात नहीं है। बहरहाल
وزیر اعظم عمران خان بھی آج بھرپور ایکٹیو دکھائی دی. آج ایک بار پھر انہیں لاہور کا دورہ کیا. وہاں پر چودھری پرویز الہی مونس الہی سے ملاقات کی, اور اس ملاقات میں اس بات کے اوپر اتفاق کیا گیا کہ لاہور یعنی کہ جو پنجاب اسمبلی ہے اس کا ماحول کافی زیادہ خراب ہے, اس لیے ماحول کو جب تک بہتر نہیں کیا جاتا تب تک اسمبلی اجلاس نہ بلایا جائے, اور اس کے بعد اجلاس جو ہے وہ 16 اپریل 2022 تک ملتوی کر دیا گیا ہے. 16 اپریل کو اب دوبارہ اجلاس ہوگا, اس دن ووٹنگ کرانے کی کوشش کی جائے گی. اس کے اوپر بڑی زیادہ باتیں کی جا رہی ہیں, طرح طرح کے کمنٹس و تجزیے کیے جا رہے ہیں کہ یہ کیوں کیا گیا ہے. تو معاملات آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ جس طریقے سے پنجاب اسمبلی کا اجلاس ہوا, ووٹنگ کا دن مقرر کیا گیا تھا, لیکن وہاں پر زیادہ شور شرابہ اور لڑائی جھگڑا اور توڑ پھوڑ کی گئی, جس کی وجہ سے امن و امان برقرار رکھنا مشکل ہو گیا. سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی کہنا پڑا کہ امن و امان کی صورتحال کو مد نظر رکھ کر ووٹنگ کرائی جائے اور یقینی بنایا جائے. کمیٹی بھی بنائی جا رہی ہے, تحقیقات کی جا رہی ہیں. ہو سکتا ہے اپوزیشن کے یا پھر حکومت کے کچھ لوگوں کو جو ہے وہ ان کا ہو سکتا ہے کہ ان کی رکنیت کچھ عرصے کے لیے معطل کر دی جائے. رکنیت معطل کی جاتی ہے تو پھر پرویز الہی کے سی ایم بننے کے چانسز بھی ہوں گے. لیکن اگر سپریم کورٹ آف پاکستان اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کو ویلڈ قرار دیتے ہیں تو پھر باقی تمام اسمبلیاں خود بخود ڈسالو ہو جائیں گی, کیونکہ کوئی اسمبلی نہیں چاہے گی کہ وہ بعد میں ہو, یہ پہلے ہو جائے. تو ایک ماحول بن جائے گا عام انتخابات 2023 نئے انتخابات کا, قبل انتخابات کا. گو کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان چیف الیکشن کمیشنر کی وجہ سے, جس کو میں صریحاً میں ان کو ذمہ دار ٹھہراتا ہوں کہ ان کی نااہلی کوتاہی کی وجہ سے ایک اچھے بہتر حلقہ بندیاں نہیں ہو سکیں, اور قبل از وقت انتخابات جو ان کی آئینی ذمہ داری ہے وہ پوری کرنے میں فی الحال وہ ناکام نظر آتے ہیں. کوششیں کی جا رہی ہیں کہ صدر مملکت سے رجوع کر کے رولز میں ریلیکس کرایا جائے اور نئے انتخابات کے لیے جو حلقہ بندیاں ہیں ان کو جلد از جلد مکمل کیا جائے اور معاملات جو ہیں وہ آگے بڑھائے جائیں. وزیر اعظم عمران خان نے آج تحریک انصاف کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اہم اجلاس چیئر کیا, اور اس اجلاس میں وزیر اعظم عمران خان نے واضح کر دیا کہ ہم نے اب الیکٹیبلز کو نہیں لینا. ہم نے اب تمام تر وہ ہمارے جو پرانے ورکرز تھے, وفادار ورکرز تھے, جنہوں نے مشکل وقت میں پارٹی کا ساتھ دیا, جنہوں نے وزیر اعظم نے کہا میری اس جدوجہد میں میرے وہ ساتھ رہے, اب ٹکٹیں ان کو دی جائیں گی. وزیر اعظم نے کہا کہ پارلیمانی بورڈ بھی تشکیل دے دیا گیا ہے اور ٹکٹیں بھی جو درخواستیں ہیں وہ مانگی جا رہی ہیں, اور وزیر اعظم کہتے ہیں کہ کوشش کی جائے, انٹرویوز کیے جائیں, جو ملک کا وفادار ہوگا, جو پارٹی کے ساتھ وفادار ہوگا اس کو ٹکٹ دی جائیں گی چاہے ہم ہار جائیں, لیکن جو ہے وہ اس طریقے سے نہیں دیے جائیں گے جو ذاتی مفاد کے لیے پارٹی اور پھر ملک کے کمپرومائزز کے اوپر آ جائیں. ان کے ساتھ ہم نے کسی طور پر ان کو ٹکٹ نہیں دینی. اور وزیر اعظم عمران خان نے یہ واضح بھی کیا کہ جو ہے وہ ٹکٹس استفاق کسی الیکٹیبل کو یا پھر ذاتی مفاد کو ترجیح دینے والے اور ماضی میں مختلف سیاسی جماعتوں میں شامل ہونے والوں کو نہیں دی جائے گی. وزیر اعظم نے اس توقع کا اظہار کیا کہ آئندہ انتخابات کے بعد تحریک انصاف ایک بار پھر جو ہے وہ اقتدار میں واپس آئے گی اور واضح اکثریت لے کر اقتدار میں آئے گی. اس کے علاوہ ابھی تک پاکستان کے مین سٹریم میڈیا, سوشل میڈیا اور ہر سرکل کے اوپر اس بات کے اوپر بحث کی جا رہی ہے, امریکی خط, امریکی دھمکی, امریکی دباؤ کے اوپر پاکستان میں رجیم چینج کرنے کی کوشش. اب تو بات یہ انٹرنیشنلی شروع ہو چکی ہے. روس کے وزارت خارجہ نے بھی تنقید کی ہے امریکہ کے اوپر سخت تنقید کی ہے, مذمت کی ہے, کھل کر وزیر اعظم عمران خان کا اور پاکستان کا ساتھ دیا, اور یہ کہا ہے کہ رجیم چینج کرنے کا بھونڈا انداز اختیار کیا گیا ہے اور اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. پاکستان کی انٹرنل افیئرز میں نہیں مداخلت کرنی چاہیے. چین بھی کھل کر سامنے آ رہا ہے, اور بھی بڑے ممالک جو ہیں وہ پاکستان اور وزیر اعظم عمران خان کے ہمراہ ہیں. حامد میر صاحب ہوں یا پھر باقی کچھ صحافی ہوں, ندیم ملک ٹائپ, وہ یہ کوششیں کر رہے ہیں کہ خط کو کسی طریقے سے جھوٹا قرار دیا جائے, اور بڑی توقعات ان کی وابستہ ہوئی تھی کہ پاک فوج یا پھر DGI/SPR جو اس حوالے سے وضاحت کریں گے, لیکن ان کی طرف سے بھی کوڑا جواب آیا اور یہ کہا گیا کہ جو قومی سلامتی کمیٹی کا اعلامیہ ہے وہی ہمارا موقف ہے. گیم اوور ہوتے جا رہی ہے, یہ بیس ہوتا جا رہا ہے. اپوزیشن اب کوششیں کر رہی ہیں کس طریقے سے جو آرٹیکل 5 کا داغ ہمارے اوپر لگا ہے اور جو عالمی سازش کا وزیر اعظم عمران خان نے بیانیہ عوام میں پبلک میں مشہور کر دیا, کسی طریقے سے ہم وہ ریورس کروا دیں تاکہ ہم انتخابات میں جا سکیں. کیونکہ کل خواجہ سعد رفیق یہ کہنے کے اوپر مجبور ہو گئے تھے, ان کا ایک سٹیٹمنٹ میں پڑھ رہا تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ غداری کا الزام ماتھے پہ لگا کر ہم عوام میں نہیں جانا چاہتے, ہم عوام میں نہیں جا سکتے. اور یہ دونوں جماعتیں اب امپائرز کو بھی کہہ رہی ہیں کہ مہربانی کرو ساڈے لیے کچھ سوچو.
عمران خان یقیناً کامیاب ہوئے ہیں ناظرین، اور اپوزیشن ابھی تک پریشان ہے کہ کس طریقے سے ہم نے اس ڈیمیج کو کنٹرول کرنا ہے۔ یہ تھی آج کی ویڈیو ناظرین، نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر نئے ایشو کے ساتھ فہیم اختر حاضر خدمت ہوگا۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔